بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, یہ ہے مدینہ شریف, روزہ رسول آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ شہر نبی ہے. میری آپ سے درخواست ہے کہ شہر نبی کی حرمت اور تقدس کا خیال کریں, یہاں کے بارے میں غلط فہمی نہ پھیلائیں, غلط خبر نہ پھیلائیں. جب سعودی وزارت داخلہ نے اس بات کی تردید کی ہے کہ کوئی دھماکہ نہیں ہوا, تو ہمیں مان لینا چاہیے کوئی دھماکہ نہیں ہوا. کسی گاڑی میں کوئی فیول ٹینک میں دھماکہ ہوا ہے اور وہ گاڑی کو آگ لگی ہے. تو آج کل کیونکہ ہر بندے کے پاس موبائل ہے, ویڈیو بناتے ہیں, ٹی وی چینلز کو بھیجتے ہیں, ٹی وی چینلز کو تو صرف خبر چاہیے. جو رمضان بھیج سکتے ہیں, جو رمضان کی ٹرانسمیشن بھیج سکتے ہیں, وہ اس در کے تقدس کو کیوں نہیں بھیج سکتے؟ خدا را خدا را, یہ بڑی عظمتوں اور شان والا در ہے, اس کے تقدس کو مت بھیجو مسلمانوں. خدا را اپنے نبی کے ساتھ تو کم از کم وفا کرو. کچھ بھی نہیں ہوا مدینہ کی, یہ ساری آپ دیکھ سکتے ہیں, سب مدینہ میں سکون ہے. نماز عشاء کی تیاریاں ہو رہی ہیں, ابھی آج آخری تراویح پڑھی جائے گی. یہ پیچھے بابے بکی ہے جہاں سے لوگ سلام پڑھ کر نکل رہے ہیں. کچھ بھی نہیں ہوا, سب خیر خیریت ہے, سب الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. یہ سکون کا شہر ہے, امن کا شہر ہے.